تمہیں میں ثابت کروں گا. جب حضرت امام حسین کی ولادت ہوتی ہے, حضرت امام علی مقام کی ولادت ہوتی ہے, تو حضرت امام حسین نے گٹی کے طور پہ شہد نہیں چوسا, حضرت حسین نے گٹی کے طور پر شہد نہیں چوسا, بلکہ جب حسین کو گٹی دینے کی باری آئی سرکار نے حسین کو گور میں لیا, اپنی زبان حسین سے نظر میں رکھ دی, اپنی زبان حسین سے دل میں ڈال دی, سرکار کی زبان سے سرکار کا مواد چوسنا جو حسین کی گٹی تھی. ایک نقطہ دینا چاہتا ہوں, ایک نقطہ آگے پیش کرنا چاہتا ہوں, پیارے جس زبان کے بارے میں اللہ قرآن میں کہے وما ینطقو عن الہوا ان ھو الا وحی یوحی, کہ یہ زبان تو ہلتی ہی نہیں ہے, یہ تو کچھ کہتے ہی نہیں ہے, جب یہ زبان ہلتی ہے یہ مجھ اللہ کی وحی ہوتی ہے, وہ مجھ اللہ کی وحی ہوتی ہے. جس کے زبان کو قرآن میں اللہ کہتے کہ یہ جو بولتے وہ مجھ اللہ کی وحی ہے, وہ زبان جو کبھی کھلے تو قرآن کہتی ہے, کبھی کھلے تو حدیث کہتی ہے, کبھی کھلے تو شریعت کے قانون بناتی ہے, بلکہ میں کہنا چاہتا ہوں وہ زبان جس کو سب کل کی کنجی کہے, جو زبان جس کو سب کل کی کنجی کہے, وہ زبان حسین کو گٹی کے طور پہ چوسی. ارے جو بچہ پیدا ہوتے ہی کی زبان چوس رہا ہے, اس بچے کو پیاس کیسے چھٹ سکتی ہے, اس بچے کو پیاس کیسے ستا سکتی ہے. ارے آگے تو سر پینے والا کبھی پیاس کو سوئی نہیں لے گا, پیدا ہوتے ساتھ سر کی زبان چوسنے والے کو پیاس کیسے. میں تو یہ سمجھا کہ میرے نبی نے حسین کے منہ میں زبان ڈالی ہی اس لیے تھی کہ یہ سیرت تین